بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، میں بھی آپ کی دعاؤں سے بالکل ٹھیک ہوں، اور آپ سب کو آپ کے اپنے چینل آزاد کشمیر ولیج میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ نے ٹائٹل پڑھا ہوگا اور دیکھا ہوگا کہ آج ہم بنانے جا رہے ہیں دودھ والی سوئیاں، جس کے لیے میں نے دیگچی میں حسب ضرورت تیل ڈال لیا ہے۔ اب تھوڑا تیل گرم ہو گیا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک پیکٹ سوئیاں ڈالیں گے اور انہیں اچھے سے تیل کے ساتھ مکس کر لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب سوئیوں کو اچھی طرح بھون لیں گے۔ جتنے دیر میں میں سوئیاں بھون رہا ہوں، اتنے دیر میں آپ پلیز جو نیو دوست یہ ویڈیو بلاگ یہ ریسپی دیکھ رہے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں آزاد کشمیر ولیج کو، اور بیل آئیکن کے بٹن کو آل پر کلک کر دیں تاکہ جب بھی اس چینل آزاد کشمیر ولیج میں کوئی بھی ریسپی یا ویڈیو بلاگ اپلوڈ ہو تو اس کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے اور آپ اسے دیکھ سکیں اور انجوائے کر سکیں۔ اور اگر ریسپی پسند آئے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اپنی فیملی ممبران کے ساتھ، دوست احباب کے ساتھ، تاکہ وہ بھی دیکھ سکیں اور انجوائے کر سکیں۔ اور جو بہن بھائی دوست احباب اس چینل آزاد کشمیر ولیج کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں پہلے سے، ان کا بے حد شکریہ، بہت بہت شکریہ، دل کی گہرائیوں سے شکریہ۔ اور جو بھی یہ ویڈیو ریسپی دیکھ رہے ہیں اور خصوصاً وائی ٹی فیملی کو بہت بہت نیا سال مبارک ہو، ہیپی نیو ایئر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور آئیں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ پاک ہم سب چھوٹے یوٹیوبر کے چینلز کو مونٹائز فرمائے، اور جن کے 1000 سبسکرائبر سے کم ہیں ان کے 1000 سبسکرائبر مکمل فرمائے، آمین۔ اور نئے سال میں اللہ پاک ہم سب کو خوشیاں اور خوشحالی عطا فرمائے اور دکھ درد دور فرمائے، آمین۔ اور اللہ پاک جو یہ کرونا وائرس کی وبا جو پھیلی ہوئی ہے اسے ختم فرما اور ملک پاکستان کو ترقی اور خوشحالی عطا فرما، آمین سم آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ریسپی کی طرف ہم دوبارہ آتے ہیں۔ سوئیاں ہم نے بھون لی ہیں اور اب اس میں 1 لیٹر دودھ شامل کر لیں گے۔ آپ اپنے حساب کے مطابق جتنا دودھ ڈالنا چاہیں، کم یا زیادہ ڈال سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب 1 چمچ ہم اس میں خشخاش ڈال لیں گے جو ہم نے رات کو بھگو لی تھی پانی میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب اس میں 2 چمچ کے قریب کشمش میں نے ڈال لی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 1/2 چمچ کے قریب میں نے اس میں جنجر ڈال لی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور 1/2 چمچ ہی میں نے الائچی پاؤڈر ڈال لیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور چینی حسب ضرورت ڈال لی ہے۔ چینی جو ہے وہ آپ اپنے حساب کے مطابق ڈال لیں، کم یا زیادہ، کیونکہ کچھ لوگ چینی زیادہ کھاتے ہیں اور کچھ کم، ہم تھوڑی کم ہی کھاتے ہیں اس لیے میں نے تھوڑی کم ڈالی ہے، آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب اسے اچھی طرح پکائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناظرین اب دودھ والی سوئیاں پک کر بالکل تیار ہو گئی ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ، کیونکہ اسے زیادہ پکائیں تو پھر گاڑھی ہو جائیں گی جو اچھی نہیں لگیں گی، اس لیے اب ہمیں اسے ڈش آؤٹ کریں گے، تیار ہیں بالکل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ریسپی پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اپنی فیملی ممبران کے ساتھ، دوست احباب کے ساتھ، اور ہاں چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، پلیز چینل کو سبسکرائب کریں جو نیو ہیں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو آل پر کلک کریں تاکہ جب بھی اس چینل پر آزاد کشمیر ولیج میں کوئی ویڈیو بلاگ اپلوڈ ہو تو اس کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ ایک دفعہ پھر آپ سب کو بہت بہت نیا سال مبارک ہو، وش یو ہیپی نیو ایئر آل آف یو۔ اب آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔